بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین مسلمان میزبان محمد شاہ زیب ایک دفعہ تسانہ لیکن نئی ویڈیو حاضر ہوں امید کرنا ہے کہ سارے میں پڑھا ٹھیک ہو سو الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں اس وقت تسا موجود ہے یہ اپنا بازار سیاح وچ تکی سکنے ہوں ٹھیک ہے سیاح بازار نہیں رونقا تے ہن اسا جلے ہاں پوٹھا ہے اوپننگ سیرمنی ہے بھائی روش نہیں دکانا نہیں تے اوتھا جلے ہاں تے مزید اگے جے تک گپ شپ ہوسی تھی تے اچھو اسا نال ہن جلے ہاں اسا اگے پوٹھے والی سائیڈ پر ہاں جی ناظرین جس طرح سے کہ بیاس کی اوپننگ سیرمنی ہے بھائی روش نہیں دکانوں تک سکنے ہو ٹھیک ہے عوام جڑی ہے گٹھی ہوئی ہے ہن دعا وغیرہ ہو سی ٹھیک ہے تے پھر اگے سنگ مزید ویڈیو دس رہے ہیں نال انٹرویو کے انسان انہاں کول کیڑی کیڑی فیسیلٹیز موجود ہیں ایتھے باربر شاپ ہے پر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك أنك أنت الله عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك من سواك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك من سواك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله العالمين يا الله يا غفور يا أرحم الراحمين يا الله انہوں نے دکان کا آغاز کیا یا اللہ ان کے جو حلال مال ہے یا اللہ اس کے اندر یا اللہ خیر و برکت نازل فرما یا اللہ جتنے بھی ہم مسلمان ہیں یا اللہ ہم سب کو یا اللہ رزق حلال کمانے کی رزق حلال کھانے کی یا اللہ کو توفیق نصیب فرما یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کے حالات تو زیادہ یا اللہ خراب ہیں الہ العالمین یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو یا اللہ ہدایت نصیب فرما الہ العالمین یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کی یا اللہ حفاظت فرما الہ العالمین روح زمین پر جتنے بھی مسلمان ہیں یا اللہ سب مسلمانوں کے حالات کو یا اللہ درست فرما جتنے پریشان ہیں یا اللہ سب پریشان ہیں یا جتنے بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو یا اللہ دور فرما جتنے بھی مقروض ہیں یا اللہ ان کے قرض یا اللہ ان کے یا اللہ قرض جو ہے یا اللہ دور فرما الہ العالمین روح زمین پر جتنے بھی مسلمان ہیں یا اللہ ان کے کاروبار کے اندر یا اللہ ان کے مال کے اندر یا اللہ ان کے جان کے اندر یا اللہ برکت عطا فرما اور یا اللہ جتنے بھی ہم یہاں ہیں یا اللہ جس طرح ہم کو دنیا کی فکر ہے دنیا کمانے کی فکر ہے یا اللہ اسی طرح ہم کو یا اللہ قبر کی بھی فکر عطا فرما اور یا اللہ اس طرح ہم کو یا اللہ آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آل اجمعین رحمت یا رحم الرحیم
علي صاحب مارها وين؟ خير مار جي خير مار. هلا وين؟ سب سے پتہ ہے کہ نام روی صاحب دکان کھولی ہے بابے صاحب نے کہنے لگی کو مار پے نام خیر مار جی اللہ پاک انہاں جڑے روزی جی سی برکت دین تے عوام بھی دسو جی تساں دکان اس لوکیشن کیڑی جگہ پر ہے کوٹا بمبیش کوٹا بمبیش تے اسوں کول بال کٹن تو لگا کہ سی مطلب بال نائی ہونے مالی بال کاٹ کرتے ہیں علاوہ ایکسٹرا اسوں کول کہ سی سی موجود ہے ہاں تو لے تیار کرنے ماشاءاللہ ٹھیک ہے ہر کوئی کٹی کرتا ٹھیک ہے انشاءاللہ یار امید کرنے کی شارٹ ویڈیو پسند ہوئی اگر ویڈیو پسند ہے تو چینل کی لازمی سبسکرائب کرو ویڈیو کی لائک کرو انشاءاللہ ملاقات ہوسی نئی ویڈیو اللہ حافظ